अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। आज मैं आप लोगों को यहाँ पे पेंशनर बेनिफिट अकाउंट के हवाले से कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में इन्फॉर्मेशन दूंगा। मेरे पास सवालात आते हैं ओवरसीज़ से, पाकिस्तानी भी यहाँ पे जो रहते हैं और ओवरसीज़ में जो रहते हैं वो भी पूछते हैं। डेफ़िनेटली उनकी इन्वेस्टमेंट होती है या उनके रिलेटिव्स की इन्वेस्टमेंट होती है, तो किसी को अच्छा मशवरा देना ये भी एक सदका जारिया होता है। किसी की आप हेल्प कर रहे होते हैं और उसके लिए ये होता है कि बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है या उसको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन या टॉपिक्स का जो अगर पता नहीं है तो हम कोशिश करते हैं कि उन लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाएं। न सिर्फ किसी एक बंदे के लिए ये वीडियो होती है बल्कि तमाम लोगों के लिए होती है। आप लोग भी इसको शेयर कर सकते हैं, अगर आपको पता है तो दूसरों के साथ आप शेयरिंग कर सकते हैं। इससे ये होता है कि किसी न किसी का भला होता है और बदले में अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर देता है। तो मेरी भी कोशिश रहती है, मेरे पास आप लोगों के सवालात आते हैं, ईमेल्स आती हैं, मैसेजेस आते हैं व्हाट्सएप पे। कोशिश होती है जो लोग नंबर मेरा सर्च करके और फिर मुझे व्हाट्सएप करते हैं तो मैं उनको लाजमी रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आज हमारे पास एक मैसेज आया और ये बहरीन से है। नंबर मैं यहाँ पे हाइड कर दूँगा, लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पे कहना चाहूँगा कि ये सवाल आप देख सकते हैं। सलाम, इज़ देयर एनी टैक्स ऑन पीबी अकाउंट, प्रॉफिट विड्रॉल और एंड कैपिटल विड्रॉल। ये पूछते हैं कि यानी प्रॉफिट के ऊपर कोई टैक्स रिडक्शन है या हम जो इन्वेस्टमेंट हमारी है उसके ऊपर कोई टैक्स वगैरह है। तो वो कहते हैं कि इज़ देयर एनी अदर अकाउंट ओपनिंग लाइक सेविंग अकाउंट इज़ कंपल्सरी विद पीबी अकाउंट। तो यहाँ पे ये भी उन्होंने पूछा है कि क्या जो मुनाफा हासिल करने के लिए या वो कहते हैं कि इस अकाउंट के साथ क्या सेविंग अकाउंट जो है वो ज़रूरी है। तो इसके ऊपर मैं ये वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ कि आप लोगों को भी पता चलेगा और साथ हम इस भाई को भी गाइड कर सकेंगे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो पेंशनर बेनिफिट अकाउंट है, पेंशनर बेनिफिट अकाउंट में आप जब इन्वेस्ट करते हैं तो इसके ऊपर जो प्रॉफिट आपको दिया जाता है, अभी 1380 रुपये 1 लाख रुपए के ऊपर मिल रहा है 1 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट पे। तो इसके ऊपर कोई टैक्स नहीं होता, कोई कौमी बचत जो है वो कोई टैक्स डिडक्ट नहीं करता। अगर आप फाइलर होते हैं तो आपकी इनकम एक ओपन इनकम होती है, ये आपके यानी जो सरकारी तरीके से यानी सरकारी सोर्सेज से आ रही है, तो इसमें FBR को पता होता है। तो कोशिश किया करें कि अगर आपके ऊपर टैक्स है, 4 लाख से ज़्यादा आप प्रॉफिट ले रहे हैं तो फिर उसके ऊपर कोशिश किया करें कि टैक्स रिटर्न जमा करवाएं और जो उसके ऊपर इनकम टैक्स बनता है वो देना पड़ता है। अगर आप फाइलर नहीं हैं तो इसके ऊपर आप किसी किस्म का टैक्स नहीं देते। अब आ जाते हैं दूसरी तरफ कि क्या इसके ऊपर जो हम पैसे निकालते हैं, जो कैपिटल है हमारा, उसके ऊपर भी कोई है फ़ीस वगैरह या टैक्स है। तो यहाँ पे इसके लिए ओपन रूल है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं इसको। यहाँ पे ये कहा जाता है कि अगर आप अपना जो डिपॉज़िट है, जो आप कैपिटल इसमें सरमायाकारी करते हैं जितनी रकम की, अगर आप पहले साल में उसको वापस निकालने की कोशिश करते हैं, चाहे आज आपने जमा कराई कल निकलवाने जा रहे हैं, या एक साल में से एक दिन भी अभी रहता है, 364 दिन हुए हैं तो फिर भी 1% उसके ऊपर डिडक्शन हो जाएगी। अगर दूसरे साल में दाखिल हो जाएंगे तो फिर 0.75 यानी 1 लाख रुपए के ऊपर पहले साल में 1000 रुपया कट जाएगा। अगर आपने 50 लाख इन्वेस्ट किया हुआ है तो 50,000 ये बन जाता है, और अगर 75 लाख अभी की इन्वेस्टमेंट जो अभी लिमिट है तो फिर ये 75,000 कट जाएगा। इसी तरह दूसरे साल में अगर चले जाते हैं तो 1 लाख रुपए के ऊपर 750 रुपये है। और ये इसी तरह जो आप यानी दूसरे साल में आप किसी भी वक्त अगर निकालते हैं तो आपको 750 रुपये इसके ऊपर फ़ीस यानी पर लाख जो है वो पे करनी पड़ेगी। फिर तीसरे साल में चले जाते हैं तो ये 500 रुपये बन जाती है, यानी 0.5 है। तो ये 1 लाख रुपए के ऊपर आपको 500 रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी। फिर इसी तरह जो है वो आप अगर चौथे साल में अपनी इन्वेस्टमेंट लेके जा चुके हैं, चौथा साल चल रहा है, तो उसमें अगर आप निकालते हैं तो 250 रुपये 1 लाख रुपए के ऊपर देना पड़ेगा। फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जब 4 साल आपके पूरे हो जाते हैं तो ये यहाँ पे देखें तो ये आप 10 साल की इन्वेस्टमेंट करते हैं, मेच्योरिटी इसकी 10 साल है। तो अगले यानी 4 साल गुजारने के बाद 5वां, 6ठा, 7वां, 8वां, 9वां, 10वां किसी भी वक्त अपने पैसे निकालते हैं तो 1 रुपया इसके ऊपर फ़ीस नहीं है। ये आप याद रखें कि आपकी जो टोटल इन्वेस्टमेंट है वो पूरी की पूरी आपको मिलेगी। आप चाहें तो दोबारा उसको जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये 2 इनके सवालात यहाँ पे कंप्लीट हो गए। अब आ जाते हैं तीसरे सवाल की तरह, क्या इसका जो प्रॉफिट है ये हासिल करने के लिए क्या हमें
اکاؤنٹ اوپن کرانا پڑتا ہے، تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ یہ انفارمیشن شیئر کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ 31 اکتوبر 2022 ہے، اور یہاں پہ یہ نوٹیفکیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، نیشنل سیونگ ہیز ایکسٹینڈیڈ دا لاسٹ ڈیٹ ٹو اوپن اکاؤنٹ ان ٹو ریلیونٹ برانچ ٹل 31 October 2022 since the account in national saving is mandatory due to amendments in the law of regular income certificate, welfare saving certificates and pensioner benefit account۔ یہاں پہ یہ چیز دیکھیں کہ ذکر کر دیا انہوں نے پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ کے لیے، اور دوسرے بھی جو وہ کہتے ہیں کہ ویلفیئر سیونگ اکاؤنٹس ہیں، یا جو بھی اس میں دیگر جو ہیں جیسے بہبود ہے، یہ جتنے بھی اس میں آپ کے سکیمیں ہیں جس سے آپ پرافٹ حاصل کرتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ دے آر فور اوپن یور اکاؤنٹ ان دا ریلیونٹ برانچ ٹل دا لاسٹ ڈیٹ، نوٹ دا انویسٹر ول ناٹ بی ایلیجیبل، یعنی جو انویسٹ کرے گا وہ اس کا اہل نہیں رہے گا فار پرافٹ تھرو پرافٹ کوپن آفٹر دا سیٹ ڈیٹ، یعنی جو ڈیٹ بتائی گئی اس ڈیٹ کے بعد آپ پرافٹ اپنا حاصل کرنے کے قابل نہیں رہیں گے، جو کوپن وغیرہ پہ پہلے آپ جا کے برانچ سے پرافٹ نکال لیتے تھے۔ تو اب یہ جو پہلے سے انویسٹ کر کے بیٹھے ہیں ڈیفینیٹلی ان کو پتہ ہے، یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پچھلے سال انویسٹ کر کے چلے گئے اور اب وہ پرافٹ لوگ سال نہیں نکالتے، جیسے اوورسیز سے یہ مجھے میسج آیا، وہ پاکستان بھی نہیں ہے، تو اس کیس میں یہ میں بھی پاسبل ہے، یہ میں ویسے کہہ رہا ہوں، کافی سارے ایسے لوگوں کے سوالات آتے ہیں، ای میلز آتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پرافٹ کافی دیر سے نکالا ہی نہیں ہے، تو پھر یہ رولز جب چینج ہو جاتے ہیں تو اس کو ہمیں جو ہے فالو کرنا پڑتا ہے، اور یہ فالو کر کے ہی آپ یہ پرافٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ڈیٹیل سے ویڈیو بنانے کا یا آپ کو سمجھانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ساری چیزیں جو ہے میں اتھینٹک اس چینل کے اوپر شیئر کروں۔ کافی سارے فیک چینل، کوئی 100 چینلز ہوں گے نیشنل سیونگ کے، جو آپ کو سارا دن جھوٹی خبریں سناتے رہتے ہیں، تو میری کوشش ہوتی ہے جو بھی بات کی جائے اتھینٹک ہو، پروف کے ساتھ ہو، اور ساتھ اس کا جو ہے آپ کو جو ثبوت ہے وہ ساتھ جو اس کے ویڈیو میں شو کروں۔ تو یہ نوٹیفکیشن شو اسی لیے کیا ہے، اور لمبی ویڈیو بھی اسی لیے ہماری ہو جاتی ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ یار آپ ڈیٹیلز ویڈیو بہت لمبی کر دیتے ہیں، تو بھائی جب بھی کوئی ٹاپک ہم نے کور کرنا ہوتا ہے تو اس میں کافی ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ ویری سمارٹ ہوتے ہیں، ویری سمارٹ کا مطلب ہے وہ سارا دن ویلے ہوتے ہیں اور وہ سارا دن بیٹھے ہوتے ہیں آن لائن نیٹ کے اوپر، ان کے پاس تو بھائی ساری انفارمیشن ہوتی ہے، ان کو یوٹیوب چینل دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ جاب کرتے ہیں یا اوورسیز میں ہیں، تو پھر لوگوں کو بہت کم وقت ملتا ہے جو انٹرنیٹ یوز کرنے کا، یا ایسے لوگ ہیں جن کے پاس جو ہے ایسی سہولیات اویلیبل نہیں ہوتی، تو کبھی کبھار ان کو ملتی ہیں، تو وہ پھر ہمارے جیسے جو چینل ہے ان کو فالو کرتے ہیں، اور ان کو ایک ہی پلیٹ فارم کے اوپر ایک ہی جگہ پہ ساری انفارمیشن مل جاتی ہے۔ تو یہ یہاں پہ چیزیں کلیئر ہو گئیں، جو 3 سوالات تھے ان کے وہ میں نے یہاں پہ جواب دے دیا۔ باقی پرافٹ حاصل کرنے کے لیے یہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ نوٹیفکیشن شیئر کیا ہے کہ اب قومی بچت سے پرافٹ نکالنے کے لیے آپ کا سیونگ اکاؤنٹ ہونا ضروری ہے، کیونکہ ڈائریکٹ آپ کا پرافٹ جو ہے وہ سیونگ اکاؤنٹ میں آتا ہے۔ اگر آپ کا سیونگ اکاؤنٹ نہیں ہے، کچھ لوگ ایسے بھی ہے کہ مجھ سے سوالات آتے ہیں کہ ان کے یار پرافٹ جو ہیں فار ایگزامپل ابھی 1380 روپے 1 لاکھ روپے کے اوپر ہے، یہ تقریباً 10 مئی سے آن ورڈ ہو گیا ہے، تو ان لوگوں کو جو ہے ابھی تک نیا پرافٹ دے ہی نہیں رہے۔ کیا کرتے ہیں ان کو، وہ چلے جاتے ہیں بینک، ان سے پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی پچھلی بار کتنا پرافٹ لے گئے تھے، اتنا جی، وہ ادھر ہی لکھ کے اور باقی کا جو مال ہے وہ سارا جیب میں مارتے ہیں، اس بندے کو جو ہے وہ دے دیتے ہیں۔ اب اس میں ہر طرح کے بندے ہیں، کچھ ویری سمارٹ ہیں جن لوگوں کو ساری چیزوں کا پتہ ہوتا ہے، آن لائن ہے ہر وقت۔ کچھ لوگ ہمارے ایسے ہیں جن لوگوں کو نہیں پتہ، وہ یوٹیوب پہ ان کو شاید ہو سکتا ہے کہ وہ نہ دیکھتے ہوں یہ چیزیں، تو ان کے لیے مسئلہ ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ ویڈیو ہماری پھر جو ہے لمبی ہو رہی، تو میں یہاں پہ اس کو ختم کروں گا، اور آپ لوگوں کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی انفارمیشن ہو، کوئی بھائی پوچھے، فیس بک پیج کے اوپر میرے کے اوپر آ جائیں، آپ جو گروپ ہے فیس بک کا اس میں آ جائیں، واٹس ایپ پہ میں کوشش کر رہا ہوں، ابھی ایک چینل کریٹ کرنے کی سہولت دی گئی ہے لیکن ابھی وہ اویلیبل نہیں ہو رہی، جیسے اویلیبل ہوگی میں واٹس ایپ کا ایک چینل کریٹ کروں گا، اس میں تمام لوگوں کو دعوت دوں گا، تو ہم سب انشاءاللہ تعالی وہاں پہ بھی ڈسکشن ہوگی، جو آپ کے پرسنل سوالات ہوں گے وہ آپ مجھے ان باکس کر سکتے ہیں،
گروپ میں نہ کریں، آپ سائٹ پہ مجھے ان باکس کر سکتے ہیں، اور جو جنرل انفارمیشن کے ہوں وہاں پہ گروپ میں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح کی آنے والے ٹائم پہ ہم اس کو بہتر کریں گے اور کوشش کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ یوٹیوب چینل کے اوپر، فیس بک پیج کے اوپر، گروپ کے اوپر، اور ہماری جو ویب سائٹ ہے پرسنل میری ویب سائٹ ہے اس کے اوپر آپ کو اس طرح کی جو انفارمیشن ہے وہ سوال جواب بھی انشاءاللہ تعالی آنے والے ٹائم پہ ملیں گے۔ اس ویڈیو کو یہاں پہ کلوز کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔